Sam Jones. Is that some of the name? No, ha, ha, ha. But don't forget, some of the name.
افسر جو ایک ضعیفانے بولی بے اختیار سنا تو تڑپ گئی لیلا اسے فاس رو کے فرمایا یہ سنا تو تڑپ گئی لیلا اسے فاس رو کے فرمایا بی بی ایسا کہتا پہر خدا عابد سے ثانیِ زہرا بیٹا میں ہوں اے میرے بیٹا عابد سے ثانیِ زہرا بیٹا میں ہوں اے میرے بیٹا کیسے دربار میں میں جا دربار کس طرح ہو رقم زلف تارک تو رک رہا ہے قلم حال دربار کس طرح ہو رقم نیچے رکھا ہے فرض شاہ امم ایک لٹا قافلہ سفر